ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے لورے کے گھر کے اندر چھوٹے چھوٹے تصویریں ہوتی ہیں کولگیٹ کے پیکٹ پر یا کوئی ایسی کریم وغیرہ کا پیکٹ ہوتا ہے, اس کے اندر تصویریں بظاہر نہیں رکھے, ویسے تصویریں بظاہر نہیں رکھنی چاہیے تو بھی, یعنی گھر کے جو سامان ہوتے ہیں نا بہت سے سامانوں کے اوپر, اب تو اکثر ہی سامانوں کے اوپر جو ہے وہ پرنٹڈ جو ہے وہ تصویریں آتی ہیں, خواتین کی تصویریں بھی کثرت کے ساتھ ہوتی ہیں اور بعض پروڈکٹ پہ جینس کی تصویریں بھی ہوتی ہیں, تو ایسی صورت میں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جتنا ہو سکے تصویروں کو یعنی گھر کے اندر لانے سے, جیسے کہ اس کی باہر کی پیکنگ ہے, جیسے کہ آپ نے کولگیٹ کی مثال دی کہ کولگیٹ کے ڈبے کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ اس طرح کے ریفر کو جو ہے نا الگ پھینکا جا سکتا ہے, خالی کولگیٹ کا استعمال کریں یا کوئی ڈبے کے اوپر تصویر بنی ہے تو اس کو اس طرح سے موڑ کے رکھیں, یعنی دوسری سمت میں رکھیں کہ وہ تھوڑی آڑ ہو جائے چھپ جائے, مگر یہ کہ یہ سامان رکھنے پر تصویر کے رکھنے کا حکم نہیں آئے گا, کہ یہاں پر جو ہے نا سامان کی حفاظت مقصود ہوتی ہے, نہ تو تصویر کی تعظیم مراد ہوتی ہے اور نہ ہی تصویر کی حفاظت مراد ہوتی ہے. تو گھر میں ایسے سامان کی جن پہ تصویر ہو, آپ اگر کرنا چاہیں, آپ کو فکر اتنی ہے یا جس مسلمان کو فکر اتنی ہے تو وہ ایک بلیک اسکیچ پین یعنی مارکر جس کو بولتے ہیں وہ لے لیں, اور کوئی ایسی تصویر دی گئی تو اس کے چہرے کے اوپر مارکر پھیر کے اس تصویر کی یعنی شکل کو خراب کر سکتے ہیں, پھر اس کو رکھ لیں. اسی طریقے سے جو سامان ہو جس کا ڈبہ پھینکا جا سکتا ہے تو سامان نکال کر اس کا ڈبے کو پھینک دیں, اور اگر بہت سے سامان ایسے ہیں کہ جن کے اندر بھی چھپے ہوئے ہوتے ہیں اور تو اس کو گھما کے رکھنے پر دوسری طرف بھی چھپے ہوتے ہیں تو پھر وہ ایک مجبوری ہے, تو اس کو تھوڑا آڑ میں رکھیں, کوئی ایسے ڈرور میں رکھیں یا ایسا کہ بندے کے نمازی کے سامنے نہ ہو, اس بات کا تو کم سے کم خیال رکھیں, یعنی نماز ایسی جگہ پر پڑھیں گھر میں خواتین وغیرہ کہ ان کے سامنے بہت زیادہ سامان یا کوئی ایسی چیز نہ ہو, کوشش کریں کہ دیوار سے لگ کے نماز پڑھنی چاہیے خاتون کو خاص طور سے, یعنی ان کے سجدے کے آگے بس دیوار ہو, آگے روم نہ ہو, اور ایسی جگہ پہ نماز پڑھتے ہیں پیچھے کی طرف کے آگے پورا روم خالی ہوتا ہے تو ممکن ہے کہ آگے تصویریں یا دائیں بائیں سامان تصویریں ہو سکتی ہے, اور پھر اس میں نکلنے کی لوگوں کی گنجائش بھی ختم ہو جائے گی اگر دیوار کے قریب سے قریب پڑیں گی, کہ جب سجدہ جہاں کریں اس کے آگے بس جسٹ دیوار ہی ہونی چاہیے, تو ایسے میں نمازی کے سامنے پھر کچھ نہیں ہوتا دیوار کے سوا, تو ایسا کوئی کونا گھر میں تلاشنا چاہیے نماز کے لیے. باقی اگر تصویر رکھنے کا یہ حکم کہ جیسے کہ ہم عام دیکھیں گے کہ پیسے وغیرہ بھی سنبھال کے رکھتے ہیں اور نوٹ پہ بھی تصویر بنی ہوتی ہے, تو اس سے جو ہے نا تصویر رکھنا یا تصویر کی تعظیم نہیں ہوتی, وہ اصل میں وہاں پہ پیسے کو سنبھالنا یا پیسے رکھنا مراد ہوتا ہے اگر اس پہ تصویر چھپی ہو, تو ویسے ہی جو ہے نا باقی سامانوں کا معاملہ ہے کہ اگر کوئی کولگیٹ خریدتا ہے تو تصویر دیکھ کے تو نہیں خریدتا, تو پروڈکٹ خرید رہا ہوتا ہے اس کے اوپر سامان میں تصویریں بنی ہوتی ہیں, تو کوشش کرے کہ اسکیچ سے تصویروں کو مٹا دے یا کسی اور طریقے سے ڈبہ پھاڑ سکتا ہے تو ڈبے کو پھاڑ دے, اگر اسکیچ بھی نہیں ہے تو ڈبے کو نکال کر اس جگہ سے تصویر کو ڈبے کو کاٹ کر تصویر کو پھاڑ کے نکال دے, یعنی ہاتھ سے بھی آسانی سے پھٹ کے نکل جائے گا, واپس سامان ڈبے میں رکھ دے, تو اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے. بے پردہ والی تصویروں کا زیادہ خیال رکھیں جو خواتین وغیرہ کی ہوں, تو اس میں زیادہ اس چیز کا یعنی پرہیز کرنا چاہیے کہ وہ ایسی جگہ پر نہ ہو کہ جہاں نمازی نماز پڑھتا ہو یا نظر کے پڑھنے کا اندیشہ ہو, ایسی جگہ سے تمام تصویروں کو ہٹانا چاہیے, اور باقی اسکیچ سے خراب کرے یا ڈبے کو پھاڑ دے یا ڈبہ ہٹا کے خالی پروڈکٹ استعمال کر لے تو یہ سب صورتیں ہو سکتی ہیں. باقی تصویر رکھنے کا حکم یعنی کہ بندے نے تصویر کی تعظیم کری ہے اگر میں تصویر لے کر آیا ہے, اس کا عذاب اس طرح سامان کے لانے پہ نہیں ہوگا, جبکہ اب یہ ایسی مجبوری ہے ایسی شدید مشکل ہے کہ بندہ اس سے بچ نہیں سکتا چاہ کر بھی, ہر ایک پروڈکٹ کے اوپر جو ہے نا وہ تصویر آج کل موجود ہوتی ہے, یہاں تک ڈبے کے اوپر بھی چھپی ہوئی ہوتی ہیں, تو اس سے بچنا بہت حد تک مشکل ہے. پتھر